बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाजवा और आप देख रहे हैं विजन वाइब। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। जी तो नाज़रीन, आज बात करेंगे सियासी गुफ्तगू के हवाले से कि हमारी सियासत किस रुख जा रही है। तो इसमें सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगी कि 24 घंटों में जो नई चीज़ें जो हैं डेवलपमेंट हुई हैं उससे आपको आगाह करेंगे कि क्या बातें और क्या नई चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि संडे का आज दिन है तो उसमें भी कोई ना कोई ख़बर जो है वो मंजर आम पर ज़रूर आती है। रात की जो एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो हुई है इस्लामाबाद में। जिस चीज़ का डर था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिसका भी जिक्र किया जा रहा है और कहा जा रहा था और कोई सोच भी नहीं सकता था कि सब कुछ किस एंगल पे जा रहा है और क्या हमें दिखाया जा रहा है और क्या कुछ होने जा रहा है। अब तो हुकूमती सतह पे अगर बात करें तो सब चीज़ें पहले तो दिनों में तब्दील होती थी, अब लगता है सेकंडों में सब कुछ जो है वो सारी गेम ही उलट पलट जाती है। फिर बात करेंगे मोहसिन नकवी के हवाले से कि उन्होंने अपनी तकरीर करते हुए ठेंगा क्यों दिखाया, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से कि उनके क्या बयानात हैं और वो अब क्या कह रहे हैं। इन तीनों चीज़ों पे जिक्र होगा और उसके बाद हम आपसे ये भी बात करेंगे कि जो हमारे ताइकॉन है मलिक रियाज, उनके बारे में जो अपडेट है, उनको जो जान से मारने की धमकी दी जा रही है, जो फुटेज ली जा रही है, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और बात करेंगे चीफ ऑफ आर्मी आसिम मुनीर के हवाले से कि वो शोहदा के लिए गए हैं, उसमें कौन कौन से मेंबर्स शामिल थे, कौन कौन से ओहदेदार थे। तो सबसे पहले बात करेंगे कि हुकूमत ने आखिर वही किया जिस चीज़ का हम सबको डर था, और वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो 3 जजेस जो हैं उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और ये चीज़ थी बड़ी ज़ेरे बहस थी, टीवी पे देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे देख रहे हैं कि अचानक से ऐसा क्या हुआ। इसके अलावा बल्कि बात करेंगे कि बल्कि 5 जजेस की जानिब से एक जो है वो डॉक्यूमेंट भी चीफ जस्टिस को भेजा गया और उसमें बताया जाता है और कहा जाता है कि ये सुन रहे हैं कि नए चीफ जस्टिस जो हमें बाहर से लाए गए हैं उसकी बजाय बाहर से लाने की बजाय जो इतने हमारे सीनियर जो हैं वो सीनियर जजेस हैं उनको भी तो चीफ बनाया जा सकता था, लेकिन उसका बाकायदा नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। इसके मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरफराज डोगर जो हैं उनका ट्रांसफ़र कर दिया गया है। उनके साथ साथ सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सुमरू और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शिफ्ट कर दिया गया है। आप ये देखें कि किस तरीके से ये जो जजेस की तैनाती का सिलसिला चल रहा था, अब जो चीज़ें अपडेट्स हुई हैं, जो चीज़ें मंजर आम पर आई हैं, वो आपसे शेयर कर रहे हैं कि ये 3 नाम हैं जिनको ट्रांसफ़र कर दिया गया है। इसके अलावा बात करेंगे ISPR के हवाले से कि ISPR के हवाले से जो बयान जारी किया गया है उसमें चीफ ऑफ आर्मी आसिम मुनीर ने बलूचिस्तान का दौरा किया, वहाँ पर गए, बलूचिस्तान की सिक्योरिटी पर अबूरी ब्रीफिंग दी गई, उन्होंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की स्पीच की गई। इस मौके पर सीनियर सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस वहाँ पर मौजूद थी, उनके ओहदेदार वहाँ पर मौजूद थी। उस पर सिक्योरिटी के हवाले से बहुत चीज़ें और जो नई चीज़ें हैं अपडेटिंग की वो भी बताई गई हैं। इसके अलावा जो है आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब और इसके साथ साथ गवर्नर जो है हमारे जाफ़र खान मंदूखेल और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने भी शोहदा की नमाज जनाजा में शिरकत की और वहाँ पर वो लोग मौजूद थे और जितने भी शहीद हुए थे उनकी आयादत वहाँ पे की। जैसा कि पिछले दिनों आप सुन रहे थे, अपडेट सुन रहे थे कि वहाँ पर 18 जवान जो शहीद हो गए थे उसके बारे में भी डिस्कस हुई, वहाँ पर दुआए खैर की गई, नमाज जनाजा हुआ और जितने भी मरीज़ ज़ख्मी जो थे, जो बुरी हालत में थी, सब ने उनकी आयादत की और उनके लिए दुआ गो हुए कि वो जल्द अज जल्द जो हैं हमारे फ़ौजी जवान जो हैं वो सेहतयाबी की तरफ आ जाएं। इसके अलावा बात करेंगे इमरान खान की, PTI की, कि इमरान खान के ऑफिशियल अकाउंट से एक ट्वीट मिला जो कि इमरान खान ने कहा जाता है कि अडियाला जेल से बैठकर जो है वो दिया है और उसमें कौम के नाम उन्होंने पैगाम दिया है कि 8 फरवरी को आपका मैंडेट चुराया गया है। वो बता रहे हैं कि आपका मैंडेट जो है वो चुरा लिया गया है, लिहाजा 8 फरवरी का दिन जो है वो आप योम सियाह के तौर पर मनाएं। उसमें तमाम लोग बाहर निकले, चाहे वकील है, चाहे जज है, चाहे सहाफ़ी हैं, एवरीथिंग जितनी भी हमारी पब्लिक है उनके बयान के मुताबिक कि 8 फरवरी को जो है निकलना चाहिए। और इमरान खान कह रहे हैं
کہ غلام قوم کا کوئی بھی مستقبل نہیں ہوتا. غلام قوم ہمیشہ غلام رہتی ہے, اپنے فیصلے نہیں کر سکتی ہے, ہمیشہ تنگی کا شکار رہے گی. اس لیے غلام قوم کو باہر آنا ہے, 8 فروری کو نکلنا ہے, یا جو وہ بریفنگ دی ہے. تو عمران خان کے اکاؤنٹ سے اس طرح کے بیان آ رہے ہیں کہ غلامی سے جو ہے نجات اب لینی ہے, اور اس کے لیے جد و جہد بہت ضروری ہے, اور جد و جہد کے لیے ہمیں اپنے گھروں سے باہر نکلنا ہے. جتنے بھی جاب پرسن ہیں, بزنس پرسن, وہ آئیں گے تو حالات تبدیل ہوں گے. یہ بیانات ہیں ان کے اڈیالہ جیل سے. دوسری جانب بات کرتے ہیں محسن نقوی کے حوالے سے, جو بڑا منظر عام پہ ان کی ویڈیو آ رہی ہے. جی محسن نقوی نے جو ہے وہ ٹھینگا دکھا دیا. اب وہ ٹھینگا انہوں نے کیوں دکھایا اور اس کے پیچھے کیا مقصد تھا, یہ اس ٹائم کیا سچویشن بنی کہ اس اینگل سے ہم دیکھ رہے تھے انہیں کہ وہ ٹھینگا دکھا رہے. ہم آپ کو یہ تصویر بھی دکھائیں گے. تو اس طرح سے تھا کہ وہ جیسا کہ بات کر رہے تھے, وہاں پر ایک صحافی نے پوچھا, وہاں پر ایک صحافی جو تھے وہاں پر پوچھا جو محسن نقوی کی سپیچ ہو رہی تھی. انہوں نے کہا جی یہ تو بتائیں کہ عمران خان کے لیے امریکہ سے کوئی کال آئی کہ نہیں. تو انہوں نے جواب دیا کہ کوئی کال نہیں آئی. تو صحافی نے کہا کال اگر آئے گی تو منع کر دیں گے یا پھر آپ لوگ مان لیں گے. تو اس پر محسن نقوی جو نے ٹھینگا دکھایا اور ایک مسکراہٹ جو تھی وہ ان کے چہرے پر تھی. اور اسی طریقے سے جو ہے یہ اپڈیٹس جو تھی ہمیں ملی اور ہمارا دل کیا کہ ہم آپ سے شیئر کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو رپورٹ میرے پاس آئی ہے وہ دوسری ہے. فیصل چودھری جو کہ عمران خان صاحب کے وکیل ہیں, انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے انہیں کہا کہ جو ہمارے بنتے ہیں, جو ہماری پارٹی میں شامل تھے, جو ہمارے ساتھ جو تھے شانہ بشانہ تھے, وہ صرف دکھاوے کے لیے تھے. اصل میں جو ہے وہ ہمارے نہیں ہیں, بلکہ وہ ہماری پارٹی کے درمیان جو ہے وہ نفاق پیدا کر رہے ہیں. تو عمر ایوب جو تھے انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ آئی جی پنجاب عثمان انور جو ہیں وہ چھٹی لے کر جا رہے ہیں, وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں. اور وہ پاکستان چھوڑ کے کیوں جا رہے ہیں, یہ بھی ایک تازہ ترین خبر ہے. اور ایک طرف اگر ہم بات کرتے ہیں, 4 ماہ پہلے ڈی جی ایف آئی آر میں ان کا نام کنسیڈر کیا جا رہا تھا کہ وہ ڈی جی ایف آئی آر بنیں گے, اور بلکہ وہ بھی اس چیز پہ بڑا سیٹسفائیڈ تھے, بلکہ مطمئن تھے کہ وہ ڈی جی ایف آئی آر بن رہے ہیں. پر اب ہمیں نیوز سننے کو مل رہی ہے کہ آئی جی پنجاب عثمان انور صاحب جو ہیں وہ ملک سے روانہ ہو رہے ہیں, وہ پاکستان جو ہے وہ چھوڑ رہے ہیں. اب دیکھیں مزید کیا اپڈیٹس آئیں گی آپ کو بتائیں گے. اب بات کرنے لگے ہیں بحریہ ٹاؤن کی. جب بحریہ ٹاؤن کا نام آتا ہے تو ملک ریاض کا نام فوری جو ہے ہمارے ذہنوں میں کلک ہو جاتا ہے. ملک ریاض کے حوالے سے بات کریں گے کہ انہیں جان سے مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے. ان باہر کوئی لوگ آتے ہیں جو کہ ویڈیو فوٹیج سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے گھر کی ویڈیوز باہر سے بنا رہے ہیں, اور جو چیزیں بھی تھیں وہ اس کی بھی پکچرز میں آپ کو ضرور دکھاؤں گی کہ بحریہ ٹاؤن ملک ریاض کو جو جان سے مارنے کی جو دھمکی دی گئی اس کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. ان کے سیکیورٹی آفیسر کرنل خلیل رحمان کی مدعیت میں جو یہ ایف آئی آر ہے وہ درج ہوئی, اور یہ درج ہوئی ہے تھانہ آب پارہ میں. وہاں پہ درج ہونے والی ایف آئی آر میں کہا گیا کہ ملک ریاض کو ایک ای میل موصول ہوتی ہے جس میں انہیں 50 بٹ کوئن کا مطالبہ کرتے ہیں, بھتہ کہہ لیں, پتہ خوری یا طلب کیا گیا, اور کہا گیا کہ ہمیں یہ پیسے فوری طور پر دیں, اگر نہیں دیں گے تو آپ کی فیملی کو ہم ہٹ کریں گے, آپ کو جان سے مار دیں گے. یا جس طریقے سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ جب پیسے نکلوانے ہو, بھتہ خوری کا سلسلہ ہو, تو اس طرح کے الفاظ اس سے بھی خطرناک الفاظ ہوتے ہیں. تو انہیں کہا گیا کہ آپ ہمیں جو ہے 50 بٹ کوئن دیں. اب جو 50 بٹ کوئن جو ہیں اگر میں دیکھتی ہوں اپنی پاکستانی کرنسی میں تو وہ بنتے ہیں 1 ارب 42 کروڑ روپے, جو کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے جو لوگ انہیں ای میل کر رہے ہیں وہ مل جائے. اب ایف آئی آر کے مطابق 12 جنوری کو ملک ریاض نے بھتے کا ملک ریاض سے جو بھتے کا جو تھا مطالبہ وہ کیا گیا, اور کہا گیا کہ اگر آپ نہیں دیں گے تو آپ جانی نقصان کا شکار ہوں گے. آپ یہ دیکھیں کہ کیسے کیسے لوگ ہیں, ہر چیز تو منظر عام پر آ رہی ہے, فوٹیج ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے. تو اس طریقے سے یہ جب اپڈیٹس ہوتی ہیں تو ایک طرح سے دکھ بھی ہوتا ہے کہ یہ چیزیں اس طرح سے کیوں ہو رہی ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. جی تو ناظرین اب بات کریں گے ہم عالیہ حمزہ کی, جو کہ پی ٹی آئی کی ممبر ہیں. پچھلے دنوں وہ ایک دعوت ولیمہ پر گئی ہوئی تھی اور ایونٹ پہ گئی ہوئی تھی. وہاں پر جو ہے وہ عالیہ حمزہ کو گرفتار کیا جاتا ہے یا حراست میں لیا جاتا ہے یا انہیں پکڑ لیا جاتا ہے, یہ پتہ نہیں. 2 گھنٹے کے لیے انہیں پولیس وہاں پر آتی ہے اور لے جاتی ہے. وہ کہتی ہیں جی حزب بیجا میں رکھا گیا, کیا چیزیں ہوئیں یہ پتہ نہیں ہے. بس یہ پتہ ہے کہ عالیہ حمزہ 2 گھنٹے کے لیے جو تھیں وہ پولیس اسٹیشن میں رہیں. اس کے بعد وہ واپس آتی ہیں اور جو دعوت ولیمہ کا فنکشن ہے جو چل رہا تھا وہ دوبارہ سے وہ اٹینڈ کرتی ہیں.
اور اس کے علاوہ جو میں آپ سے بات کروں گی آئسس کے جو لوگ تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے، کہ انہوں نے کہا جو آئسس کے لوگ تھے وہ تھے دہشت گرد تھے، ان کی جو نشاندہی تھی، جو ڈونلڈ ٹرمپ تھے ان کی جو نشاندہی تھی وہ ہو چکی تھی۔ اور اس کے علاوہ جو بائیڈن نے کوئی کام نہیں کیا، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ کام میں نے کر دکھایا ہے اور اس میں سویلین کا بھی کوئی رد عمل نہیں تھا، میں آیا ہوں اور کے میں نے یہ کام کیا ہے۔ ان کی تمام نشاندہی، تمام ثبوت کے ساتھ یہ چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ اور یہاں پر انشاءاللہ تعالیٰ یہ تو تھیں آج کی اپڈیٹس تھیں جو ہمارے پاس آئیں، ہمارا دل کیا آپ سے شیئر کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ٹاپک پہ، اور دیکھتے ہیں ہماری پالیٹکس کس طرف جا رہی ہے۔ رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ نگہبان۔